أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلت ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. صدق الله مولانا العظيم. درود شریف پڑھیے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن مجید اللہ مبارک رام محمد وعلى آلہ وسلم. انسان کی دینداری، ایمانداری اور اس کی تربیت کا دار و مدار زیادہ تر صحبت پر ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ صحبت صالح تورا صالح کند، صحبت طالح تورا طالح کند. اچھی صحبت تم کو صالح بنا دے گا، بری صحبت تم کو برا بنا دے گا. صحبت کے اثرات سے کوئی شخص بھی انکار نہیں کر سکتا. جتنے عقلاء ہیں، جتنے سیاستدان ہیں، جتنے پہلے لوگ گزرے ہیں یا اب ہیں، وہ صحبت کی نقصان یا فائدے سے انکار نہیں کر سکتے. اسی لیے یہ مغربی ممالک کے لوگ نرسری کے نام پر یہ بچوں کو جو لے جاتے ہیں، تو اس کی وہ اس نہجے پر تربیت کرتے ہیں. اور قرآن مجید نے بھی اس پر بہت زور دیا ہے، صحبت پر، کہ صحبت اچھی رکھیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو تقوی اختیار کرو. تقوی کی ابیاری کے لیے، تقوی کی انسان کے اندر مستحکم ہو جائے، تقوی پیدار ہو جائے اور اس میں ترقی ہو، تو اس کے لیے سچوں کے ساتھ رہو. جو اندر اور باہر سیکھیں ہیں سچے ہوں. اس آیات میں بھی اللہ رب العالمین یہی بات فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اس دن قیامت کے دن ظالم اپنے ہاتھ کاٹ کاٹ کر کے یہ کہیں گے، یا لیتنی تخذت مع الرسول سبیلا، کاش کہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ میں کی راہ پر چلتا. آگے اللہ کی راہ پر چلنے سے کس نے روکا؟ فرماتے ہیں یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلان خلیلا، اے میری شامت، اے میری برائی، اے میری خرابی، افسوس مجھ پر، کاش میں فلان کے دوست، فلان کو دوست نہ بناتا. دوست صحبت ہوتی ہے. اس دوستی نے مجھے خراب کر دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر انسان اسلام کی فطرت پر یا فطرت پر پیدا ہوتا ہے، لیکن اس کے والدین اس کو یہودی بناتا ہے یا نصرانی بناتا ہے یا مجوسی بناتا ہے. تو یہ تین تو بیان کی، اس پر ہی آگے ہندو سب کو قیاس کیجئے کہ سارے یہ جو بنتے ہیں یہ صحبت کی وجہ سے بنتے ہیں. آپ دیکھیں آپ کے گھر کے اندر ایک ہماری وہ علاقے میں ہماری پشتو بہت زیادہ ثقیل ہے، پشاور کی چرسدہ وغیرہ کی پشتو ڈیر اور یہ اسٹف جو جتنے علاقے ہیں، یا
یہ سوات میں گورا وغیرہ ان کی فرش تو بہت مزیدار ہوتا ہے. تو یہاں جو عورت ہی ہوتی ہیں اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ جو سب پشاوری زبان بولتے ہیں اس طرح ہم بنا بنا کر کے نہیں بنا کر سکتے. اس کی صحبت میں رہ رہ کر کے پنجابی پنجابی بولتا ہے, پشتو پشتو بولتا ہے, پشاوری پشاوری بولتا ہے, اور وہ ہمارے وزیرستان والے وہی وزیرستانی بولتے ہیں. یہ اس کی صحبت کا اثر ہوتا ہے. تو یہ قرآن مجید فرمانے کہہ گیا کہ وہ یہ قیامت کے دن آدمی یہی صحبت پر افسوس کرے گا. یہ تبلیغ میں جو لوگ نکلتے ہیں تین دن لگاتے ہیں, پانچ دن جو کیا وہ چل لگاتے ہیں, چار ماہ لگاتے ہیں, وہ دراصل صحبت کا اثر ہوتا ہے کہ ایک آدمی یہاں سے چرسی ہوتے ہیں بنگی ہوتا ہے چلا جاتا ہے, چالیس دن لگاتے ہیں یا چل لگاتے ہیں یا چار ماہ لگاتے ہیں, کم و بیش وقت لگاتا ہے. تو اگر وہ اس کو اچھے جماعت والی مل جائے, جماعت بھی کبھی کبھی درمیان میں ٹوٹ پوٹ ہو جاتا ہے, اب دیکھو کہ وہ الحمد للہ اکثر ٹھیک ہی چلتی ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے وہ آدمی چونکہ نماز پڑھتے ہیں سارے, یہ بے نمازی ساتھ نمازی ہو جاتا ہے. پر یہی آدمی ہوتے ہیں جب علاقے میں آتا ہے پھر وہ کہیں نیک ماحول میں نہیں جوڑ جاتا تو پھر کیا ہو جاتا ہے مٹکور ہو جاتا ہے, پھر باتیں تو سیکھ لیتا ہے لیکن کیا ہوتا ہے وہ صرف باتوں سے اپنے آپ کی نجات وہ اپنی اخلاصی کا سبب کیا ذریعہ بناتے ہیں, آگے وہ عمل نہیں کرتے. اس پر وجہ کیا ہوتی ہے صحبت کا اثر ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المرء ما من احب, اور پھر مثال بھی دی کہ ہر آدمی اس کے ساتھ ہوتا ہے کہ جس ساتھ اس کی محبت ہوتی ہے. محبت ایک صحبت ہوتی ہے, یہ اندرونی صحبت ہے. ایک آدمی کی دل کے ساتھ تمہارا لگاؤ ہو تو اس کی شعائیں آپ کے دل پر پڑتی ہیں, آپ کی شعائیں اس کے دل پر پڑتی ہیں, یہ بھی ایک صحبت ہوتی ہے. حضرت شاہ کشمیر رحمۃ اللہ کو ایک آدمی نے وہ ٹکٹ کے لیے کھڑا تھا, وہ ٹکٹ گھر والوں نے دیکھ لیا, وہ ہندو تھا. تو جب اس کے سامنے آیا اس نے کہا کہ آپ کون ہے, اس نے کہا کہ میں مسلمان ہوں. تو اس نے کہا کہ مجھے مسلمان بنائیے. تو اس نے کہا کہ آخر تم کیوں مسلمان بنتے ہو, واقعہ تھوڑا سا طویل ہے. تو اس ہندو نے کہا کہ میں آپ جیسا بننا چاہتا ہوں, جس جیسا آپ ہیں, تجھے دیکھ کر میں مسلمان ہوتا ہوں. تو بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جس کو دیکھ کر آدمی کیا ہو جاتا ہے, اس کو اللہ یاد آ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو یاد آ جاتا ہے, تو اس سے اس کو فائدہ ملتا ہے. قیامت کے دن اللہ رب العالمین جل جلالہ فرماتے ہیں الاخلاء یوم یزین بعضهم لبعض عدو, الا المتقین. قیامت کے دن بعض جو وہ جہنمی ہے یہ دوستوں کے ساتھ دشمنی ہوگی. ایک جگہ آدمی رہتا بھی ہو دشمنی بھی ہو تو گھر میں جا گھر کے اندر رہنا جہنم بن جاتا ہے, پھر جہنم کے اندر بڑے دوستوں کے ساتھ تمہارا وہاں تم کو دشمنی ہو. ایک وقت کہ تو وہ تمہاری وجہ سے میں جہنم آیا, وہ کہتے لا تلومونی لوم انفسکم, اپنے نفس کو کیا شیطان کے ساتھ شیطان بھی یہی کہے گا کہ میں نے آپ کو گردن سے نہیں پکڑا تھا کہ یہ کام کرو, تم چرسی تھے میں چرس فروخت کر رہا تھا, میں دکاندار تھا. لوم انفسکم, اپنے نفسوں کو ملامت کرو. یہی تانے یہی لڑائی یہ جھگڑے وہاں ہوں گے. الا المتقین, مگر جو متقی ہوتے ہیں ان کے آپس میں وہ پیار محبت ہوتے ہیں. قالو سلام السلام, وہاں سلام سلام کرے محبت ہی ہوں گی, وہاں بیٹھے ہوں گے آپس میں
آمنے سامنے بسیریوں پر چھپا ہوئی پلنگ، اس کو پلنگ کہتے ہیں پشتو کے، اردو میں کیا کہتے ہیں اس کو، اس مرد پر بیٹھے ہوں گے، بڑے خوش ہوں گے، نہ کینہ ہوگا، نہ حسد ہوگا، نہ کسی کے خلاف بات ہوگی. یہاں کیا ہوگا؟ جہنم میں وہی لوگ جمع ہو جائیں گے، بری صحبت والے آپس میں. اللہ تعالیٰ بری صحبت سے بچائیں. میں یہ بات آج کل اس کی وجہ سے اس لیے کی کہ آج کل اس کی آج صحبت بری ہو گئی ہے. آج کل صحبت اس قدر بری ہو گئی کہ آدمی اچھے گھر کے اندر رہی بھی تو اس کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، ٹی وی ہے. اب یہ صحبت ہے. آپ ایک دن آپ نے دیکھا ہوگا یہاں پانچ بھائی ہیں، وہ کہ ایک طرف وہ یہاں ٹک ٹک کرتا ہے، وہاں ٹک ٹک کرتا ہے، تمام دن اس میں مصروف ہوتے ہیں. صحبت کا مطلب یہ کہ صرف آدمی وہی آدمی ہوتے ہیں، اس کے ساتھ آپ کے ساتھ تعلق ہو، وہ تمہاری صحبت ہے. میں ایک دن جا رہا تھا، بچی تھی وہ ڈانس کر رہی تھی، بہت چھوٹی تھی. میں سوچا کہ اس نے کہاں سے ڈانس سیکھا، اس کے لیے بڑا تجربہ چاہیے، تو اس نے ٹی وی سیکھا تھا. آپ نے بیٹوں کے لیے، بچوں کے لیے موبائل دی ہیں، اور موبائل بھی کیا وہ جو اس میں کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں اس میں وہ میں اچھی باتیں دیکھتا ہوں. تم جاتے ہو تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، پھر وہ اس میں وہ دیکھتی ہیں جو خود چاہتی ہے، یہ عورتیں اور یہ بچے. تو ظاہر ہے کسی ماحول خراب ہو جاتا ہے، وہاں وہ ڈرامے دیکھتے ہیں، اس میں وہ بے حیائی کی چیزیں دیکھتے ہیں، بے حیائی کا لباس دیکھتے ہیں، بے حیائی کی باتیں سنتے ہیں. کرونا کا موسم تھا، کرونا نہیں، دراصل کرونا کیا تھا، خود ٹی وی اور کیا. پھر تو بار بار اس زمانے سے آج تک لوگ کہہ دے تم کرونا کو نہیں چھوڑ دیں، میں کہتا ہوں جب تک یہ لوگ توبہ نہیں کریں گے میں نہیں چھوڑوں گا. اس وقت آپ دیکھتے ہیں جو لوگ ٹی وی کے سامنے بیٹھا، جو لوگ موبائل کے ساتھ رہا، وہ اس میں وہمی ہو گیا، نفسیاتی مریض ہو گئے. میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ خود مجھے کہا کہ ہم نفسیاتی مریض بن گئے ہیں. ابھی کرونا ہوگا، یہ آدمی ڈر ڈر خوف خود کیا ہوتا ہے، انسان کو دفاعی قوتیں ختم کرتا ہے. انسان کے اندر خوف جو ہوتا ہے، انسان کے اندر دفاعی قوتیں ہوتی ہیں، وہ ختم کر دیتی ہیں. تو بہرحال میں کرتے ہیں کہ وہ کیا تھی، وہ دراصل زیادہ کہ یہ دجالی ٹی وی، دجالی میڈیا ہے کہ وہ آدمی کے ذہن کو خراب کرتا ہے. تو آج کل میڈیا اتنی بڑی صحبت ہے کہ آج کل جو آپ گڑبڑ دیکھ رہے ہیں یہ ساری میڈیا کا کیا ہے، صحبت کی وجہ ہے. تو اس لیے اس پر آپ صرف اس کو نہ سمجھیں کہ ہماری یہ میں کس کے ساتھ رہتا ہوں، بلکہ تم دیکھو کہ آپ کس کے ساتھ تمہارا تعلق ہے. اصل چیز تعلق کی ہے کہ اگر آپ کا ٹی وی سے تعلق ہے، آپ کا موبائل سے تعلق ہے، تو تمہاری صحبت کون سی ہے؟ تو تمہاری صحبت ٹی وی کے ساتھ ہے، تمہاری صحبت موبائل کے ساتھ ہے، پھر وہاں جو بھی بات کرتے ہیں اس سے تمہارا صحبت صحبت ہے. ہمارے اسلام نے یا تو اس پر اس کا زور لگایا ہے کہ جو درندے ہوتے ہیں اس کی گوشت بھی نہ کھائیں، اس کی کار پر بھی نہ بیٹھیں، تاکہ اس کار کا بھی اثر ہوگا. کس کا؟ چمڑا. اس پر بیٹھو گے تو اس کا بھی اثر ہوگا. بکری کی چمڑی پر بیٹھو تو آجزی آ جائے گی، بھیڑیا کی چمڑی پر بیٹھو تمہارے اندر درندگی آ جائے گی. لیکن یہ لوگ ہم تو جانتے نہیں ہیں، جتنے زور ہمیں دیا ہے قرآن مجید نے اس پر، ہم جانتے نہیں ہیں. اس سے جو پہلے جو دوسری لوگ ہیں وہ جانتے ہیں. اس نے ماچس میں ہماری ڈبیا پر یا بہت کیا وہ حسین لڑکیوں کی تصویر بناتے ہیں، وہ ہمارے گھروں کے اندر بیچتے ہیں، یا حسین مٹھے آدمی کر وہ جب مٹھے آدمی مٹھے خفا نہ ہو جاؤ، جب زبردست حسین جمیل آدمی کو آدمی خبریں چلو سنیں، وہ دیکھے گا اور وہ اپنے شوہر کو دیکھے گا، وہ لڑکی
نہ وہ جو بیوی ہوتی ہے. اور پھر اس طرف اپنے وہ اس آدمی کو دیکھے گا ٹیم میں تو عربی ہی اسے رنگ رنگ لگا کر اس کو اچھی پیش کرتے ہیں. تو آپ تو خاوند کا اپنے شوہر سے کیا ہو جاتی ہے کہ یہ کیا چوہا ہے یار. اور جب شوہر وہاں لڑکیوں کو دیکھتا ہے حسین جی وہاں خراب لڑکی بیکار لڑکی تو نہیں ہوتی, اچھی اچھی لڑکیوں کو لاتا ہے تاکہ ہمیں برباد کر دیں. میں کم سے کم آپ کو بتاتا ہوں کہ چلو آدمی گانے نہ سنے صرف خبریں سنے. تو جب وہ دیکھتے ہیں کہ وہ عورت تو بہت اچھی ہے, وہ ہماری وہاں دیکھو کہ کیا چوہیا ہے, تو وہ آپس میں اس کی نچا کے آ جا گئی. دیکھیں تمہارے گھر کے اندر کسی فساد ڈالا اس ٹی وی نے اس موبائل نے. میں نہیں کہتا کہ ضرورت کے لیے کتاب کو استعمال نہ کریں, لیکن میں کہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو یہ دیا اور اپنے کیا وہ عورتوں کو دیا اور آپ اس پر مطمئن ہے, لیکن آپ کا یہ اطمینان آپ کو ایک دن دبولے گا اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا. آخر صحابی کو صحابی کیوں کہتے ہیں؟ اگر میں کہتا ہوں کہ مولانا عبداللہ بن مسعود تو تم کو اچھا لگے گا. کیوں عبداللہ بن مسعود؟ میں نے مولانا کا لفظ لگایا. میں لے کر لکھتا ہوں کہ علامہ عمر عمر فاروق, علامہ عمر فاروق تم کو اچھا لگے گا. میں کہتا ہوں کہ شیخ الاسلام شیخ الاسلام عمر فاروق عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اچھا لگے گا. یہ ان کے ناموں سے کیوں بالا ہو گئے؟ کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کی. اس صحبت کی وجہ سے اس کو کیا کہتے ہیں؟ صحابی کہتے ہیں. اور اس صحبت نے اس کو اتنا اٹھایا کہ اس کو ساتھ مولانا کا نام بھی لگائیں تو اس کے لیے کیا اس کے نام کی توہین ہے. ایک بار میں کراچی میں تھا, دو کبھی کبھی لوگوں کو محبت ہوتی ہے, اپنے محبت تو ہوتی ہے, تو ایک کا شیخ ایک آدمی نے کوئی کتاب لکھی تھی تاریخ کی, اس میں اس کا شیخ کے نام کے ساتھ مولانا نے ہی لکھا تھا اندر شاہ کشمیر رحمۃ اللہ کے بارے میں غالباً تھا یا کوئی اور تھا, تو آپس میں لڑ رہے تھے. اللہ تعالیٰ شان کی میں یہاں بیٹھا تھا, وہ آپس میں وہاں ایک مجلس میں تھی, وہاں آپس میں لڑ رہے تھے, میں سن رہا تھا. انہوں نے کہا کہ تم کتاب لکھی تمہیں میرے ساتھ اتنا معمولی آدمی لگ رہا لگا. وہ بیچارہ جواب دے, اس کے پاس جواب تھا لیکن وہ کہہ نہیں سکتا تھا کہ میں کیا کہوں اس کو. تو اس کے بعد میں نے اس کو کہا کہ آپ کا شیخ جو ہے یہ مولانا سے اوپر ہے, اسی لیے اس کے وہ الفاظ نہیں ڈھونڈ سکتے تھے بیچارہ. بہت بار ایسا ہوتا ہے. اب کہتے ہیں آپ کہیں کہ جو بہت اونچا آدمی ہو اس کے لیے آپ کبھی کبھی مولانا کا نام بھی کیا نہیں لیتے بلکہ کیا اس کے لیے بڑا نام لیتے ہیں. تو اس طرح صحابی کے لیے ہم کیا کہتے ہیں, وہ ایک ایمان کے ساتھ ایک معمولی صحبت بھی اس کو اٹھائی, اس کی ایمان کی وجہ سے, ان کی تقوی کی وجہ سے, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی وجہ سے وہ جو صحابی بنا, اس کی ایک وہ اس کو مت ایک سیر کہیں یا ایک کلو کہیں, وہ جو ہماری احد کے پہاڑوں کی برابر نہیں. آپ دیکھتے ہیں یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایک دفعہ کے لیے ایمان لانے والوں کا حال کیا تھا جادوگروں کا. جب ایمان لائے تو فرعون جیسی جابر ظالم اور خدائی کا دعوے دار بادشاہ, اس سے پہلے یہی لوگ تھے کہ جادوگر کی میں اس کا دین بھی اپنا تھا. کیونکہ اب جو لڑ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کس کے لیے لڑ رہے تھے؟ اپنے دین کے لیے لڑ رہے تھے. اپنے دین کے لیے لڑ رہے تھے پھر بھی کہتے کیا مزدوری دو گے. تو اس نے کہا کہ مجھے اس جنجال سے میں
فارغ کر دی تو میں آپ کو مخرب بنا دوں گا. نام تو اور چیز ہے, تم کو خاص وزارت ہی دوں گا, وزارت ہے, مقرب بناؤں گا آپ کو تم کو. لیکن پھر یہی لوگ ہیں جب ایمان لائے اور ایک لمحہ کے لیے ان کو صحبت ملی ایمان کے ساتھ, اس کی مزے جو سچائی کے ساتھ ایمان لاتا ہے اور سچائی کے ساتھ پیغمبر کے ساتھ ہوتا ہے, تو اس کی ایمان کا امانوں کا یہ حال تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ تمہارے ہاتھ کٹائیں گے, آدھے پاؤں کٹوائیں گے, اور آپ کو سولی پر چڑھائیں گے, اور وہ یہ کریں گے وہ کریں گے, تم نے اجازت نہیں کیوں مانگ لی, اجازت مانگ لیتی تو اس نے ایسے پکے ٹکے جواب دیے کہ دنیا کو حیران کر دیا. فق دماغ انتقاد, فیصلہ کرو جو کرنا چاہتے ہو کرو, یہ صحبت کا اثر ہوتا ہے. تو میں عرض کرتا ہوں کہ آج کل ہماری صحبت بری ہے, صحبت بری ہو چکی ہے. جھوٹ کا یہ حال ہے کہ آج کل جھوٹ کوئی گناہ ہی نہیں سمجھتا, کیونکہ دنیا میں اتنی جھوٹ عام ہو گیا. لوگ کہتے ہیں کہ دجال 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 تو آئے گا دجالوں کے لیے, دجال تو آئے گا جھوٹوں کے لیے, کیونکہ اس کے پیچھے چلنے والا تو سچا ہو نہیں سکتا. تو لوگوں کے اندر تھوڑا تھوڑا جھوٹ ہوگا اور وہ بڑا جھوٹا ہوگا, اور بڑی جھوٹی کے پیچھے لوگ کیا کریں گے, یہ چھوٹے چھوٹے جھوٹے سارے اس کے پیچھے ہو لیں گے. تو آج کل آپ دیکھیں یہی چیز آپ فضاؤں میں دیکھیں, بہتان ہے, جھوٹ ہے, غلط باتیں ہیں, اور وہ پوری فضا برائیوں سے بری ہوئی ہوتی ہے. اور جو تو ایسا نیکی کام کرتا ہے یا تبلیغ کرتا ہے یا کوئی ذکر کرتا ہے, اس کی دم بھی ہم پکڑ لیتے ہیں تاکہ وہ بھی نہ کرے. پوری فضا برباد ہو چکی ہے. ان فضاؤں میں اللہ کا ذکر بھیجو, ان فضاؤں میں اللہ کی باتوں کو پہنچاؤ. وہ جس طرح یہ آپ کی باتیں وہاں محفوظ ہوتی ہیں, اور آپ دیکھو آپ کو کوئی میسج آتا ہے اور آپ کے ہاں یہاں کوئی وہ سو کیا کہتے ہیں وہ جو ڈنڈا ہوتا ہے ایریئر ہوتی ہے ٹاور, نہ ٹاور نہیں, اس کبھی کبھی اچھا ہوتے کبھی نہیں ہوتا, وہ کیا ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ لائن لائن مصروف ہے, کیا ہے وہ, کیا نیٹورک, نیٹورک نہیں ہوتا, لیکن جب نیٹورک آ جاتا ہے تو اس دو چار دن کے بعد وہی پیغام تمہارے وقت میں پہنچ جاتا ہے جو پہلے اس نے بھیجا ہے. وجہ کیا تھی کہ فضاؤں میں مخفوف ہے. جس طرح یہ مخفوف ہے تو کیا تمہارا ذکر نہیں ہوگا اس میں. تو فضائیں پوری بری ہو گئی ہیں, گندی ہو گئی ہیں. تو میں عرض کرتا ہوں کہ اب یہ فضا میں جو ان میں نیکیاں بھیجیں, اللہ تعالیٰ جل جلالہ ہمیں اچھی صحبت نصیب فرمائے. میں آپ کو ایک لطیفہ سناتا ہوں, تک گئے ہیں آپ. ایک عورت تھا, ایک عورت تھی نہیں ایک آدمی تھا, وہ تقریباً 75 سال کا تھا, 70 سال کا. اس کی بیوی مر گئی, وہ کہتے کہ مجھے شادی کراؤ. کسی کے پاس پیغام بھیجتا تھا, وہ کہتے تم بوڑھا ہے. کوئی عورت اس کے لیے تیار نہیں ہوتی تھی, سفید رشتہ. تو ایک لڑکی بہت پکیزہ عورت تھی, لیکن اس نے کہا کہ چلو اس پر رحم کرنا چاہیے. تو اس کو کہا کہ میں تمہارے ساتھ شادی کرتی ہوں, لیکن شرط یہ ہے کہ تم کبھی بھی بوڑھی آدمی کے ساتھ نہیں بیٹھو گے. وہ نے کہا کہ قبول ہے, کچھ کہ تم مجھے قبول ہے. شادی ہو گئی. اب ظاہر ہے کہ جب وہ الاراق کے ساتھ اور زکریا کے ساتھ رہو گے, یہاں فیض کے ساتھ رہے ہوگی, اور یہاں ہماری حسین جمیل جو نوجوانوں کے ساتھ رہو گے, تو آنکھوں میں کیا سرما ہوگا, اور یہاں کیا ہو اگر مجاہد بھی ہے تو یہاں تمباچا کیا اس کو پستول بھی ہوگا, اور اس طرح اسی طرح اس کی رنگ میں رنگ جا جاؤ گے. تو بڑے وہ بھی خوش ہے, یہ بھی خوش ہے, جوان ہو گیا, رنگ لگا دیا جس داڑھی کو, بالکل جوان لگتا تھا. اور ایک دن آیا 2-3 سال کے بعد, غالباً اس کی بیٹی بھی ہو گئے,
اور یہ چرپائی میں یوں ہی لیٹ گیا کیونکہ وہی جہاں درد ہوتا ہے یہی درد ہوتا ہے. تو اس نے کہا بیوی کہا کہ پھر کہیں بوئی کے ساتھ بیٹھا ہے. انہوں نے کہا کہ کیا کرو, پرانے زمانے کا دوست تھا وہ مل گیا تو دیکھا آج تھوڑا بیٹھے کہ پہلے زمانے کی باتیں یاداشت تازہ کرے. تو اس کی اثر اس کے اثر اس نے کیا اثر کیا, وہ تو کہہ دیا یہاں یہاں درد ہوتا ہے یہاں درد. اب دیکھتے ہیں یہاں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, اسپتال جائیں تو آپ کو بھی اپنے آپ کو آپ کو مریض لگ جائے گا کہ میں بھی مریض ہوں. سارے مریض ہوں گے وہاں, کوئی بھی دیوانہ ہوگا, کوئی پاگل ہوگا, کوئی کچھ ہوگا. تو آپ اگر میری بات کو سمجھ چکے ہیں تو اگر آپ اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں, اپنی بیوی کو بچانا چاہتے ہیں, تو اچھی صحبت کو اختیار کریں. یہاں یا اس تبدیل میں جو وقت لگاتے ہیں تو جب واپس آ جائیں تو وہاں نیک مجاز میں جڑے رہیں. جو لوگ یہاں سے جاتے ہیں وہاں اپنے علاقوں میں نیک مجالس میں جڑے رہیں, تبلیغ کے ساتھ ورثہ کے ساتھ بیٹھ جائیں, وہ آپ اچھی اچھی باتیں کرے گا, نیک نیک باتیں کرے گا, تم سارے ہیں بن جاؤ گے. تم اندر تمہارے اندر کیا ہوگی, وہ نیکی آ جائے گی. وہاں تو یا فضائل اعمال پڑھے سنو گے یا کوئی اور بات سنیں گے, کوئی درس ہو رہا ہے قرآن مجید کا اس میں بیٹھ جاؤ, وہاں بھی اللہ کی بات ہی ہوں گی. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ نے کبھی حاسد کے ساتھ صحبت اختیار کی تو تمہارے اندر وہ اثر کرے گا. تمہارا دل پاک دل ہوگا لیکن حاسد کی حسد سے تمہارے دل ناپاک ہو جائے گا, کیونکہ اس ساتھ آپ کی صحبت ہے, محبت ہے. تو محبت تو صحبت میں اس صحبت کو کہتا ہوں جس سے محبت بھی ہو. کیا ہو؟ محبت نہ ہو پھر تو منافق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رہ دیتے, تو لیکن محبت ہو, تعلق ہو. اور اپنے گھروں کو ان چیزوں سے پاک کرو. بیویوں کے ہاتھوں میں ایسی موبائل نہ دو جس کی کیا ہو اس کے اندر وہ اوپر سے آسمان چیزیں لیتے ہیں. صرف اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو صرف اس کو باتیں وہ سنانے کی چیز دے دیں, باقی اس پر یہ نہ کریں کہ وہ کرے وہ باتیں سنیں. کبھی وہ تو بڑی مشکل ہو جائے گی آپ کے لیے. بچوں کو نہ دیں اور آپ دائی لوگ بنیں. دائی لوگ ہر چیز میں اس کی دعوت ہوتی ہے. آپ گیا دیکھا آپ وہ مہندی لیتے ہیں, مہندی کا دیکھا ہے ڈبہ, اس پر اس نے عورت لگائی ہوتی ہے اور بعض پر لڑکا بنایا ہوتا ہے, تو آپ کے گھر میں وہ بیچتے ہیں. تو آپ کہیں کہ ہاں یہاں تو میں تو لیتا تھا لیکن اس میں فوٹو ہے بس نہیں لیتا. دیکھو تم نے دعوت دی اس کو کہ فوٹو میں نہیں لیتا. اب وہ تاجر ہے, اس کو کیا ہوگا, وہ کہے گا اتنے لوگ ہیں اگر ایک مثلا دکان پر آج ایک گیا کل دوسرا گیا, یہ فوٹو والی چیز میں نہیں لیتا, ہاں فلان جگہ موجود ہے, وہ کہ دوسرا کھائے گا وہاں سے لے لیں گے. تو خود بخود یہ آدمی سمجھ جائے گا کہ ہمارا سودا خراب ہو جائے گا, تو کیا ہو جائے گا اس کو وہ اور وہی چیزیں منگائے گا اس پر فوٹو نہ ہو. اور خود بھی اب یہ پہلوان ریوڑی ہے, پہلوان ریوڑی کل دیکھا میں اس پر اتنا پہلوان لگا ہوا ہے, وہی اب تمہارے گھر کے اندر جاتا ہے. مجھے کس نے لائی تھی بھائی, اس کو کہو کہ بھائی اگر آپ کا فوٹو نہ ہو تو کوئی گناہ ہوگا, تو ایسے تو بیچ سکتا ہے لیکن وہ تمہارے گھر کے اندر فوٹو بیچتا ہے. تو اس طرح ہر چیز پہ دیکھ, معاشرے پر دیکھو, چیز پر دیکھو, تو آپ اس میں کوشش کریں. ہم تبھی پہلے تھے اس وقت ہدایات میں تبلیغ والے میں بیان کرتے تھے پہلے جو ہم چلے میں وہ تین چلے میں چل رہے تھے, تو ہمیں ہدایات میں کہتے کہ جس آدمی کو کسی گھر بتانا ہو تو اس کو یہ نہ کہو کہ فلاں کے گھر سنیمہ کے پاس ہے, تو آپ سنیمہ کی دعوت دینے لگو گے. بڑے اچھے لوگ تھے, بڑے اچھی اچھی پیاری پیاری باتیں سناتے تھے. آپ جب وہاں کسی کی پوچھیں کہ حضرت مولانا کے گھر کہاں ہے, تو آپ کہیں کہ فلان مسجد میں فلان کے ساتھ دو قدم آگے شاید سلیم ہو, تو اس کو چھوڑ دو, کہو کہ چار پانچ قدم آگے جائیں وہاں آپ کو مل جائے گا. یہ نہ کہو کہ وہاں سلیم آئے گا, تو آپ سلیمہ کی دعوت بھی مت دو. تو یہ بہت بڑی
تجربہ مجرب ہے، ہم نے تجربہ کیا ہے کہ ہم کبھی ہوٹل میں چلے گئے، وہاں فوٹو تھی بہت بڑی بڑی اور ٹی وی لگی تھی، کہ آ جاؤ بیٹھو، میں نے کہا نہیں ٹی وی ہم نہیں میں بیٹھیں گے، آ جاؤ بند کریں گے.